بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعكم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. سلسلے تفسیر کی یہ سورة الواقعہ کے اعتبار سے چھٹویں نشست ہے، اور اس نشست میں انشاءاللہ سورة الواقعہ کی جو تیسری آیت کریمہ ہے خافضۃ رافعہ، اس آیت کریمہ کی تفسیر ہوگی انشاءاللہ. ابھی پچھلی نشست میں میں نے کہا تھا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس سورے کے آغاز میں فرمایا کہ اذا وقعت الواقعہ، الواقعہ یعنی القیامہ، الساعہ، اور اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ جب قیامت واقع ہو جائے گی لیس لی وقعتہا کاذبہ، یعنی اس کے واقع ہونے میں کوئی جھوٹ نہیں ہے، یا کوئی نفس، کوئی چیز ایسی نہیں ہے، کوئی انسان ایسا نہیں ہے جو اس دن کے واقع ہونے پر اس دن کو جھٹلا دے، مطلب ایسی کوئی چیز ہی نہیں کہ جو اسے جھٹلا دے. تو اللہ رب العالمین نے قیامت کو جو بیان فرمایا ہے یہ ایمان کے چھ ارکان میں سے ایک اہم رکن ہے، اللقاء. آپ دیکھیں گے کہ قرآن مجید میں، احادیث مبارکہ میں اللہ رب العالمین نے کسی بھی عمل کو بتانے کے لیے، کسی عمل کی ترغیب دینے کے لیے، یا اللہ نے کسی کو جہنم میں ڈالا ہے کیوں، یا کسی نیکی کی طرف اللہ رب العالمین ابھار رہا ہے، حکم دے رہا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جو شخص اللہ پر ایمان لاتا ہے اور آخرت پر ایمان لاتا ہے وہ تو اس کام کو انجام دے گا. یعنی ان دو چیزوں کو اللہ رب العالمین نے بہت بہت جگہوں پر بیان فرمایا ہے. ایسا نہیں کہ جو اللہ پر ایمان لاتا ہے اور ملائکہ پر ایمان لاتا ہے وہ یہ کام کر گزرے گا، اس کو سزا دی جا رہی ہے. کیوں؟ کیونکہ اس نے اللہ پر اور ملائکہ پر ایمان نہیں لایا، حالانکہ ملائکہ ارکان ایمان میں سے، ان پر ایمان لانا اللہ کی کتابوں پر. لیکن ان دو کو اللہ نے بہت ہی جگہوں پر ملا کر بیان فرمایا، کئی مرتبہ قرآن مجید میں، احادیث میں بھی، اس کی اہمیت کے پیش نظر. اس لیے کہ اللہ کی بات پر ایمان لاتا ہے کیوں؟ اس لیے کہ اسے آخرت پر، آخرت کے دن پر ایمان ہے، جواب دینا ہے اس کو. آپ دیکھیں جس کو آخرت کے دن پر ایمان ہوتا ہے، اللہ پر ایمان ہوتا ہے، وہ چھوٹی نیکی ہو بڑی نیکی ہو طاقت کے بقدر کر گزر جاتا ہے. مثال کے طور پر آپ دیکھیے اللہ رب العالمین نے سورۃ النساء میں بیان فرمایا وَمَاذَا عَلَيْهِمْ لَوْ آمَنُوا بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَأَنفَقُوا مِمَّا رَزَقَهُمُ اللَّهُ، یعنی ان کے لیے کون سی بڑی بات تھی اللہ پر ایمان لاتے، آخرت کے دن پر ایمان لاتے اور اللہ کے راستے میں خرچ کرتے. تو گویا کہ اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کے لیے اللہ پر اور آخرت پر ایمان ہو تو پھر وہ سب کچھ کر گزرتا ہے. وہ ہم میں سے ایک انسان ہے جو کہ ان کو اللہ نے نبی بنایا ہے، وہ اس پر ایمان نہیں لاتا ہے، لیکن اللہ پر ایمان ہے، آخرت پر ایمان ہے، تو ان پر کیوں نہیں ایمان لائے گا وہ؟ تو ان دو کو اللہ نے بہت ہی نمایاں کر کے بیان کیا ہے. اب اسی سورے میں دیکھیں، سورۃ النساء میں، یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم فان تنازعتم فی شیء فردوه الی اللہ و الرسول ان کنتم تؤمنون باللہ و الیوم الاخر. اگر نزاع ہو جائے کسی معاملے میں، اختلاف ہو جائے، تو مسئلے کو اللہ اس کے رسول کی طرف لوٹائیے. یہ کب کریں گے آپ؟ اگر اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان ہو. ان کنتم تؤمنون باللہ و الیوم الاخر، مسجدوں کی تعمیر، اس کی تولیت، اس کا متولی ہونا، اس کی نگرانی کرنا، اللہ نے سورۃ توبہ میں بیان فرمایا انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر. اللہ رب العالمین نے ان دو کو، یہ ایک دو آیتیں نہیں ہیں، قرآن مجید میں بکثرت ہیں، احادیث مبارکہ بھی، کبھی کسی مناسبت سے اللہ پر ایمان اور رسولوں پر ایمان کو اللہ تعالیٰ ایک ساتھ بیان کرتا ہے کسی مناسبت سے. آپ دیکھیے سورۃ الفتح میں اللہ نے فرمایا انا ارسلناک شاہدا و مبشرا و نذیرا لتؤمنوا باللہ ورسولہ، اللہ پر اور اس کے رسول پر آپ ایمان لے کر کے آئیں. چونکہ وہاں پر رسالت کا تذکرہ تھا تو اس کا ذکر کیا گیا. سورہ توبہ میں دیکھیں استغفر لہم او لا تستغفر لہم ان تستغفر لہم سبعین مرتا فلن یغفر اللہ لہم، کیوں؟ ذلک بانہم کفروا باللہ ورسولہ.
تو ایک مناسبت مناسبت ہوتی ہے، لیکن اصل کے اعتبار سے اللہ نے اپنے پر اور رسولوں پر آخرت کے دن پر ایمان لانے کو بہت جگہوں پر بیان کیا، کبھی صرف اللہ سے متعلق اللہ نے بیان کیا. آپ دیکھیے مثال کے طور پر اللہ رب العالمین نے سورۃ التغابن میں بیان فرمایا، یوم یجمعکم لیوم الجمع ذلک یوم التغابن، اس کے بعد ومن یؤمن باللہ ویعمل صالحا یکفر عنہ سیئاتہ، بس اللہ پر ایمان جو لے کر آتا ہے ایک مناسبت سے. سورۃ الحاقہ میں دیکھیے اللہ تعالیٰ نے جب کافروں کو جہنم میں ڈالتا ہے تو کیا فرمایا، انہ کان لا یؤمن باللہ العظیم. سورۃ البروج میں دیکھیے وما نقم منهم الا ان يؤمنوا بالله العزيز الحميد، کیونکہ اصل جو چیز تھی اس کی طرف اشارہ کیا گیا ہے. تو کبھی صرف اللہ پر ایمان کو، کبھی اللہ اور اس کے رسول سے متعلق، اور اکثر یہی اللہ پر جو ایمان لاتے ہیں اور آخرت کے دن پر جو ایمان لاتے ہیں. حدیثوں میں تو بہت بہت مقامات پر ہیں. میں ایک حدیث آپ کو سناتا ہوں. آپ علیہ السلام کی ایک حدیث مبارکہ صحیح بخاری کی کتاب الادب میں، ابو ہریرہ اس کے راوی ہیں رضی اللہ عنہ، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يؤذي جاره ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. اس لیے کہ یعنی کوئی پڑوسی کو تکلیف نہیں دے گا، دینے سے بچے گا، اللہ پر ایمان ہو اور اسے آخرت میں اگر جواب دینے کا احساس ہے. تو کوئی جو یہ مہمان آ رہا ہے اس کی خاطرداری کرنا، اس کی تکریم کرنا ایک چھوٹا موٹا معاملہ نہیں ہے، ایک بڑا معاملہ ہے. یہ انسان کو اپنی جو سطح سے کچھ اوپر جانا پڑتا ہے، کچھ خیر وہ ہمارا موضوع نہیں ہے، لیکن اگر اس پر اللہ پر ایمان ہے اور آخرت کے دن پر ایمان ہے اس کو، تو وہ اتنے بڑے کام بھی آسانی سے کر گزر جاتا ہے. وہ تو یہ جو چیزیں ہیں بڑی اہم چیزیں ہیں. تو وہ اس سورے میں اللہ رب العالمین نے آخرت کو بیان فرمایا اسی لیے کہ ایک انسان اللہ پر ایمان لاتا ہے، آخرت پر ایمان لاتا ہے، تو پھر جلدی سے ایمان لا لیتا ہے وہ، پھر وہ ٹال مٹول نہیں کرتا ہے، پھر وہ جھٹلاتا نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اذا وقعت الواقعات، جب قیامت واقع ہو جائے گی، لیس لوقعتها کاذبہ، یعنی اس کے واقع ہونے میں کوئی جھوٹ نہیں ہے، یا اس کے واقع ہونے کے لیے کوئی شخص مطلب اس کو جھٹلا نہیں سکتا ہے کوئی بھی نفس. خافضۃ رافعہ، یہ خافضۃ رافعہ اس کے معنی کیا ہے؟ خافضۃ یعنی جھکا دینے والی، پست کر دینے والی. کیا ہے پست کر دینے والی؟ وہی الواقعہ. رافعۃن بلند کرنے والی، اٹھا دینے والی، یعنی قیامت کا یہ وصف بیان کیا جا رہا ہے. یعنی خافضۃ رافعۃ کیا چیز ہے؟ وہی ہے جو کہ الواقعہ ہے. اذا وقعت الواقعہ، جو الواقعہ ہے نا، وہی خافضۃ رافعہ. جب قیامت واقع ہو جائے گی تو وہ پھر وہ واقع ہونے والی چیز خافضہ ہوگی، یعنی پست کر دینے والی ہوگی. وہی الواقعہ جو ہے وہی رافعہ ہے، کسی کو بلند کر دینے والی ہے. عربی زبان میں خفضا کے معنی آتے ہیں پست کرنا، جھکا دینا، نیچے کر دینا، دبا دینا، یہ سب معنی اس کے اندر آتے ہیں. اور رفع اس کا ضد ہے. اور جہاں تک مسئلہ رفع کا ہے، رفع کے معنی تو اٹھانے کے آتے ہیں، بلند کرنا. لیکن اگر کسی چیز کو ہم زمین سے اٹھاتے ہیں نا، زمین سے، اگر اس معنی میں ہو تو پھر رفع کا جو ضد آتا ہے وہ آتا ہے وضع، اگر اس معنی میں ہو تو. جیسے کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا، الم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي انقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. دیکھنا ضد آپس میں ایک دوسرے کی. سورہ رحمان میں اللہ نے کہا، والسماء رفعها، اور ایک دو تین آیتوں کے بعد میں کہا والارض وضعها. تو یہ رفع کا ضد وضع کب ہے؟ جب کسی چیز کو نیچے سے اوپر اٹھانے کے معنی میں آتا ہے. لیکن جب معنوی معنی میں آتا ہے، جیسے آواز کو پست کرنا، جیسے اپنی شخصیت کو پست کر دینا، تو پھر اس کے لیے جب رفعہ کا معنی آتا ہے تو پھر اس کا ضد خفض آتا ہے. مثال کے طور پر دیکھیں، اللہ تعالیٰ نے کہا، یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی. اب اس کا ضد اگر آپ دیکھیں تو جیسے اللہ نے سورۃ الاسراء میں کہا، واخفض جناحک لمن اتبعک من المؤمنین، سورۃ الشعراء کی آیت ہے، واخفض لهما جناح الذل، سورۃ الاسراء میں. آواز کو پس کرنا، اپنی شخصیت کو پس کر دینا، وہ اس معنی میں آتا ہے وہ. تو یہاں پر خافضۃ قیامت ایک پست کر دینے والی ہے، جھکا دینے والی ہے، دبا دینے والی ہے، کیا معنی؟ اور قیامت اٹھا دینے والی ہے، اس کا کیا معنی؟ اس سلسلے میں دو تین معنی آتے ہیں. عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما سے ایک بات یہ ملتی ہے، جیسے کہ امام طبری رحمہ اللہ نے اپنی تفسیر میں لے کر آئے ہیں، موسوعۃ التفسیر المأثور میں بھی ہے یہ بات،
کہ خافضہ رافعہ کا ایک معنی یہ ہے جیسے کہ ابن عباس نے کہا رضی اللہ عنہما کہ قیامت جب واقع ہوگی تو خفضت فاسمعت الادنى ورفعت فاسمعت الاقصى، کہ قیامت جب واقع ہوگی تو اس انداز میں واقع ہوگی کہ قیامت کی جو ہولناکیاں ہیں یا اس دن جو کلام کیا جائے گا یا اس دن جو باتیں کہی جائیں گی جو سنائی جائیں گی وہ قریب کا جو شخص ہوگا وہ بھی سنے گا، اس کے لیے آواز پست ہو جائے گی، آواز اتنی پست ہوگی کہ وہ آسانی سے اپنی بات اپنے بارے میں جو بات ہے وہ سن لے سکتا ہے، اور جو دور کا ہے ورفعت فاسمعت الاقصى، جو دور کا ہے اس کے لیے آواز تھوڑی بلند کر دی جائے گی وہ بھی سن لے گا، القریب والبعید فیہا سوا، ایسے ابن عباس نے کہا رضی اللہ عنہما کہ آواز ہی کچھ ایسی آئے گی، ندا ہی کچھ ایسی لگائی جائے گی، باتیں بتائی کچھ ایسی جائیں گی کہ قریب کا ہو دور کا ہو ان کو ان کی سطح کے مطابق آواز دی جائے گی اور وہ سن لیں گے کس کے تعلق سے کیا فیصلہ ہوگا قیامت کے بارے میں، جو بھی باتیں ہوں گی، جو بھی ہولناکیوں کے جو مناظر ہوں گے، نصر اللہ السلامہ۔ ایک بات یہ کہی گئی ہے، ایک بات خود ابن عباس ہی سے یہ بھی بات ملتی ہے جیسے کہ ابن جریر الطبری ہی نے نقل کی ہے رحمہ اللہ کہ قیامت جب واقع ہوگی یعنی اذا وقعت الواقعہ، یہ جو الواقعہ ہے جب واقع ہو جائے گی تو یہ خافضت ہوگی، کیا مطلب؟ یعنی خفضت اقواما قد کانوا مرتفعین فی الدنیا، یہ بہت سارے لوگوں کو جو دنیا میں مرتفع تھے یعنی دنیاوی اعتبار سے یہ اونچے تھے، حالانکہ ہر کافر مالدار نہیں ہوتا ہے، لیکن ایک کافر جو اپنے آپ کو بڑا سمجھتا ہے کہ میں شریعت کو نہیں قبول کروں گا، میں ان باتوں کو نہیں لوں گا، میں کبھی کبھی ذاتی طور پر مال ہونے کی وجہ سے، کبھی بڑے خاندان ہونے کی وجہ سے، کبھی اپنی تعلیم یافتہ ہونے کی وجہ سے، ہوتا نا کہ ایک شخص غریب ہے لیکن تعلیم یافتہ ہے لیکن اس بات کو نہیں مانتا ہے، کبھی مال کی وجہ سے، کبھی اثر و رسوخ کی وجہ سے، کبھی بڑے لوگوں کے ربط میں ہونے کی وجہ سے، ان سے تعلق ہونے کی وجہ سے۔ ہم دیکھتے ہیں آج کل ہندوستان کے اس پس منظر میں کہ اسلام نہیں لانے کی ایک ہی وجہ نہیں ہے کہ وہ مالدار ہے، ایسا ہے؟ ایسا تو نہیں ہے، لیکن وہ اپنی ذہنی طور پر اپنے آپ کو ایک ترفع والی بات بڑا سمجھتا، اپنے آپ کو اللہ کی بات کو اس نے چھوٹا سمجھا، اللہ کے دین کو چھوٹا سمجھا اس نے۔ تو اللہ رب العالمین اس قیامت کو خافضت بنایا ہے کہ جو اس دنیا میں اپنے آپ کو بڑا سمجھتے تھے وہ ان کو پست کر کے دکھائے گی، وہ چیز ان کو کمتر بنا دے گی، ان کو ان کی کوئی حیثیت نہیں، لا شئی۔ اور پھر ورفعت اقوامن، یہی قیامت رافعتن یعنی ایسے لوگوں کو بلند کر دے گی، حتی جعلتہم فی اعلی علیین، حتیٰ کہ ان کو بالکل بڑا بنا دے گی، ان کو اعلی علیین میں بڑا مقام دے دے گی ان کو، مطلب لوگ ہکے بکے رہ جائیں گے کہ ان کو ہم کچھ شمار ہی میں نہیں لاتے تھے اور آج ان کا یہ مقام ہے۔ ایک کتاب ہے تفسیر کی بہت معروف، حافظ ابن ابی حاتم الرازی کی رحمہ اللہ، دنیا کی جلیل القدر شخصیات میں سے ایک ہیں، بہت بڑی شخصیت، تفسیر القرآن العظیم اس تفسیر کا نام ہے، لیکن تفسیر ابن ابی حاتم الرازی سے معروف ہے۔ اس میں اس آیت کریمہ کی تفسیر میں انہوں نے ایک موقوف روایت لے کر آئے ہیں عمر بن الخطاب سے رضی اللہ عنہ، وہ کہتے ہیں کہ قیامت کا جو دن ہوگا اس کو اللہ نے خافضہ کہا، خافضہ کا مطلب یہ ہے کہ اے خفضت اعداء اللہ الی النار، یہ مطلب جہنم کی طرف ان کو لے کے چلے جائے گی، ان کو پست کر دے گی، ذلیل کر دے گی، یعنی مطلب ان کا مقام گھٹا دے گی، اللہ کے دشمنوں کو جہنم کی طرف لے کے جائے گی۔ اور ورفعت اولیاء اللہ الی الجنہ، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے جو دوست ہیں، جو اولیاء ہیں، ان کے مقام کو بڑھائے گی، وہ ان کی شان بڑھ جائے گی، اس سے ان کو جنت کی طرف لے کے جائے گی، یہ دن لے کے جائے گا وہ، جس دن کو اللہ نے الواقعہ کہا، وہی ہے خافضہ، وہی ہے رافعہ۔ اور یہ واقعہ بہت عجیب بات ہے، مصنف ابن ابی شیبہ حدیث کی کتاب ہے، عام لوگ بھی جانتے ہیں الحمدللہ، اس میں ایک کتاب ہے کتاب الزہد ابن ابی شیبہ کی رحمہ اللہ، یعنی المصنف میں ایک کتاب ہے کتاب الزہد، اس میں انبیاء علیہ السلام، صحابہ، تابعین، تبع تابعین، نام بنام ایک ایک ان کے اقوال ذکر کیے گئے، جیسے ہم اقوال زرین کہتے ہیں نا، آیتوں کی تفسیر میں ان کے جو اقوال ہیں وہ سب بیان کیے گئے ہیں۔ اس میں زید ابن اسلم، بہت معروف شخصیت، 136 ہجری سنہ وفات ہے ان کا، اوساط تابعین میں سے ہیں، کتب سیتہ کی سبھی کتابوں میں مرویات ہیں ان کی، علماء مدینہ میں سے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جس دن انہیں اس دن قیامت کے دن کسی شخص کو جب اللہ رب العالمین پست کر دیتے ہیں، یعنی جو قیامت خافضہ ہے نا، خافضہ، جب خافضہ جو ہے جس دن ایک انسان کو جب اگر پست کر دیتی ہے تو کہا کہ لم یرتفع ابدا، پھر اس کے لیے بلند ہونے کی کوئی چیز ہی نہیں ہے،
نہ اس کا نام بلند ہوگا، نہ اس کی شخصیت، نہ اس کے اعمال، نہ اس کا مطلب کوئی ہے ہی نہیں جس کی چیز. اور جس کو اللہ رب العالمین پست کر دیتا ہے یا کسی کو بلند کر دیتا ہے، کہا کہ لم ينخفض ابدا، اس کے لیے کبھی مطلب پست ہونے والی بات نہیں ہے. اس آیت کریمہ کی تفسیر میں اور بھی کچھ باتیں ہیں کہ اللہ تعالیٰ کیسے کیسے کسی کے مقام کو بڑھاتا ہے، کس طرح سے لوگوں کے کردار کو اللہ رب العالمین نمایاں کرتا ہے، اور قیامت کے دن کفار کی حیثیت کو کس حد تک کمتر کر دیتا ہے. وہ کچھ باتیں انشاءاللہ میں آنے والی نشست میں آپ کے سامنے رکھوں گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری ان نشستوں کو، ہمارے اساتذہ، والدین، ہمارے معاونین، مشاہدین، اور ہمارے اہل خانہ، اور ہمارے لیے ذخیرہ آخرت بنائے، اور اللہ تعالیٰ ہمارے حسنات میں شمار فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.